زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنا لوگو محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنا لوگو یہ جس من میں سما جائے یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا یہ جس من میں سما جائے اتنا دیر ہو گئی ہے یہاں بیٹھے بیٹھے بندہ تھک جاتا ہے وہاں بیٹھے بیٹھے یہ بابا بشیر سیالوی صاحب عمر تو ان کی میں نہیں بتاتا ابھی بچے ہیں لیکن میلاد کے جلوس میں یہ بندہ تھکتا تو نہیں مجھے یہاں بلانے کے لیے محرم سے بھی 3 مہینے پہلے کا انہوں نے رابطہ کیا میں آپ کو قسم اٹھا کر کہنے لگا ہوں اگر کبھی آپ نے آپ کو بوڑھا محسوس کرنے لگے نا حضور کا ذکر شروع کر دیں جوانی آ جائے گی مدینے دے تاجدار سارے تانے سن لاؤ گے تیرا جھنڈا نہیں تھلے رکھو گے تیرے بینر تھلے نہیں آر دیا گے یا رسول اللہ ساڈی التجا ہے تیری بارگاہ دے اندر جیوتے ہوئیے تے تیرے جھنڈے دے تھلے حشر دے دن اٹھیے تے تیرے جھنڈے دے تھلے نام دیا اکھاں تے ہاتھ رکھ چھڈے سبحان اللہ سیالوی صاحب میں ایک بات کرنے لگا ہوں پیر صاحب اس کا مطلب یہ ہے جو نبی کی بارگاہ میں لنگر پیش کرتا ہے اس کریم کو آنکھوں پہ ہاتھ رکھنا بھی آتا ہے شاید میرے آقا اسی کی لاج ہی رکھ لے ہو میرا لنگر پیش کرنے والے دیکھ تیری آنکھوں کو میں خود بند کرنے آ گیا زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنا لوگو محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنا لوگو یہ جس من میں سا
سما جائے یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا گلا کو چوم لیتے ہیں سحر نم شبنمی قطرے گلا کو چوم لیتے ہیں سحر نم شبنمی قطرے نبی کی نعت سن لے تو چمن میلا نہیں ہوتا نبی کی نعت سن لے تو چمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا جو نام مصطفیٰ چومے نہیں دکھتی کبھی آنکھیں جو نام مصطفیٰ چومے نہیں دکھتی کبھی آنکھیں پہن لے پیار جو ان کا پہن لے پیار جو ان کا بدن میلا نہیں ہوتا پہن لے پیار جو ان کا بدن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا نبی کا دامن رحمت پکڑ لو اے جہاں والو نبی کا دامن رحمت پکڑ لو اے جہاں والو رہے جب تک یہ ہاتھوں میں چلن میلا نہیں ہوتا رہے جب تک یہ ہاتھوں میں چلن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا میں نازا تو نہیں فن پر مگر ناصر یہ دعویٰ ہے میں نازا تو نہیں فن پر مگر ناصر یہ دعویٰ ہے کہ ثنائے مصطفیٰ کرنے سے ثنائے مصطفیٰ کرنے سے فن میلا نہیں ہوتا ثنائے مصطفیٰ کرنے سے فن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا Thank you.
بالخصوص میرے مولا پاک تمام ترجمہ جنازہ کو عطا کرے کرام پاک سہرانا اپنے بھائی بشیر صاحب کی روح کو ایثار کرتا ہوں آمین آمین یار کریم اس کو اپنے جلال رحمت جگہ عطا آمین اس شخص نے تیرے نال تیری ذات نال تیرے بارے محبوب بنا اور علماء دین دے نال مشائخ اعظم دے نال جو بھی محبت کیتی ہے جو بھی انہاں دی دینی خدمات ہیں انہاں دے سرے اور انہوں نے سلے دے وچ اللہ تعالی دا ذات عطا کرے تے درجات بلند فرما آمین یا خالق الیجین جگہ عطا فرما آمین یا اللہ پاک سرکار دی شفاعت نصیب فرمائی آمین میرے دے آل اولاد کو انہاں دے سمراج نصیب فرمائی آمین فرا تکبر منا ان کا انت السمیع العلیم القلب شجو بل شجو پت اپنی بپت میں کا سے کم جی پت اپنی بپت میں کا سے کم میرا کون ہے تیرے سوا جانا پت اپنی بپت میں کا سے میرا کون ہے تیرے سوا جانا روح و فدا کا فضل ہری من دھن سب پھونک دیا جی مورا تن من دھن سب پھونک دیا یہ جان بھی پیارے جلا جانا مورا تن من دھن سب تن من دھن سب پھونک دیا جی مورا تن من دھن سب پھونک دیا یہ جان بھی پیارے جلا جانا بس خامے ارشاد احبا ناطق تھا ناچار اس راہ پڑا جانا ارشاد احبا ناطق تھا ناچار اس راہ پڑا نظیروں کافی نظارین مثلے تو نہ شد پیدا جانا جگ راج کو تاج تورے سر سوہے جگ راج کو تاج تورے سر سوہے بشیر احمد سیالوی صاحب میں ان کی خدمت میں ادبن گزارش کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور آج کی اس عظیم الشان میلاد مصطفیٰ کانفرنس جو کہ جماعت اہل سنت نارتھ امریکہ نے آرگنائز کی ہے اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں نعرہ لگائیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت
تھوڑی سی اور آواز بلند کریں، نعرہ رسالت علماء اہل سنت. دوستوں کو پرت پیٹ دیا جائے ماشاءاللہ، کیونکہ میرا نام بشیر ہے، بشیر کا میرا بشارت دینے والا، تو کچھ نہ کچھ آپ کو دوں تاکہ میرے لیے اور آپ کے لیے زیادہ راہ بنے. سبحان اللہ، یہ پورا مغز قرآن روح ایمان اصل دین ہست حب رحمت للعالم، در دلے مسلم مقام مصطفیٰ آبروئے ماد نام مصطفیٰ. سبحان اللہ، نماز اچھی روزہ اچھا مگر باوجود اس کی میں مسلمہ ہو نہیں سکتا، جب تک نہ کٹ برو خواجہ تبا کی غربت پہ خدا قسم میرا کامل ایمان ہو نہیں سکتا. سبحان اللہ، جذبہ ہے